डिफरेंट कैंपस के लोग भी हैं, मुट्ठी, बूटा नगर और परखू और ये TRT नगरोटा। ये इसके लिए आज बुलाई गई हुई है कि सरकार ने जो ये आर्डर निकाला है कि बिजली बिल भरो, जबकि हमारा राशन कार्ड आर्जी है, जबकि हमारा जो क्वार्टर है वो भी आर्जी है, हम भी आर्जी है। मैं गवर्नमेंट से ये बोलना चाहता हूँ कि अगर मेंटेन भी आप ही करते हो, सस्टेन भी आप करते हो, बिल किस चीज़ की, बिल किसको देना है? हम ये चाहते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, हम नरेंद्र जी मोदी से अपील करना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी, आप हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, हमें गर्व है कि आप प्राइम मिनिस्टर हैं। इतने मुट्ठी भर के लोगों के लिए रिहेबिलिटेट ना कर सके, क्योंकि हम भारत माता की जय जय करने वाले हैं। भारत माता को जय जय करने वालों को घर से बेघर कर दिया। न कोई एथिक्स, न इतिहास, न संस्कृति, न वो किंग खोज, जिसको कश्मीरी में बोलते हैं किंग खोज। आवर कल्चरल वैल्यूज हैव बीन स्मैश्ड अप। मैं भारत सरकार से बोलना चाहता हूं, दिस इज ओनली administration who has helped this community of intellectuals to bear a life of perpetual profligacy, debauchery and depravity, because we are Indians first, Indian is last. हम भारत सरकार के हैं, हम हिंदुस्तान के हैं, हमारे माथे पे मोहर लगी है कि हम हिंदुस्तानी है। अगर यही गुनाह है हमें, तो हमें बोल दीजिएगा। मैं गवर्नमेंट से अपील करना चाहता हूं, आप एक कंक्रीट पॉलिसी लेके आ जाए। यदि आपकी पॉलिसी हमारे लिए ठीक होगी, हम आपके साथ, क्योंकि हम सारे कश्मीरी हिंदू माइग्रेंट्स क्वालिफाइड है। तो मैं प्यारेलाल जी से रिक्वेस्ट करूंगा, मैं प्यारेलाल पंडिता हूं, ऑल पार्टी माइग्रेंट एक्शन कमेटी। जो बिजली का डेकोरियन ऑर्डर के बाद जो हम पर थोपा गया है, उसके बाद जो हमने तमाम कैंपों से ऑल पार्टी माइग्रेंट एक्शन कमेटी कैंप्स बनाई और हमने जद्दोजहद की पिछले 20 दिन से, और उसके ज़िमन में हमने एक संडे को, पिछली संडे को प्रोटेस्ट भी रखा। और हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि विद रेफरेंस 19/4/12/18 को होम डिपार्टमेंट लिख कर दे रहा है कि हम सिक्योरिटी एंड रिलीफ मेजर से बिजली का फीस नहीं दे सकते हैं, क्योंकि हमारे सारे अखराजात सस्टेन हो रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से सिक्योरिटी एंड रिलीफ मेजर से। और 12/12/18 ये नोट करने के लिए, और 23/5 को हमारी ब्यूरोक्रेसी रेवेन्यू सेक्रेटरीट से DMRR, DMRRR होशियार हो रहा है। 23/5 यानी 4.5 साल के बाद इस चिट्ठी का उन्होंने वर्का फेर लिया और उस ज़मन में रिलीफ कमिश्नर साहब को चिट्ठी लिखी, 19/4 को चिट्ठी लिखी है। और अगर रेफरेंस नंबर चाहिए तो मैं दे सकता हूं, 23/2023 अकाउंट्स DMRRR डेटेड 19/4/23। और ये लिख रहे हैं हमारे रिलीफ कमिश्नर, क्योंकि कस्टोडियन हमारा रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन कमिश्नर है। उसके बाद रिलीफ कमिश्नर साहब सीधे ही लिखता है मैनेजिंग डायरेक्टर पावर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को 12/5/23 को लेटर नंबर RRCM अकाउंट्स 201-202 डेटेड 12/5/23 को वो चिट्ठी लिख रहा है MD को डायरेक्ट कि चूंकि होम डिपार्टमेंट ने हमें फंड्स का इनकार किया है बिजली के बिल के लिए, और आप डायरेक्टली कंज्यूमर से लिविंग इन कैंप्स बिलिंग करो इलेक्ट्रिसिटी चार्ज की। और हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये चिट्ठियां जो निकल रही हैं, ये रेवेन्यू सेक्रेटरी से पहले निकली है, उसके बाद रिलीफ कमिश्नर ने उस आर्डर का पालन किया और डायरेक्ट MD को। और हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कम से कम हमारे कस्टोडियन को पहले हमारे साथ बात करनी चाहिए थी और गवर्नमेंट के साथ बात करनी चाहिए थी दोबारा, क्योंकि 32 साल हमने कोई बिजली फीस नहीं भरा और 32 साल से हमारी जो भी लिविंग एक्सपेंसेस हैं वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बर्दाश्त करता रहा है। और आज कहां से 4.5 साल के बाद 2018 में होम डिपार्टमेंट रिफ्यूज कर रहा है फंड्स का। और ये कौन सी ब्यूरोक्रेसी है कि अप्रैल 23 में होशियार हो गई 4.5 साल के बाद इस चिट्ठी को। अगर ये माइग्रेंट कम्युनिटी के साथ जिद नहीं है और क्या है, 4.5 साल के बाद ये चिट्ठी उस टेबल से निकली रेवेन्यू सेक्रेटरीट से कि भाई बिलिंग भरो। और हम
یہ بل بھرنے کے لیے تیار ہیں، مگر ہماری پرماننٹ ریہیبلیٹیشن پہلے ہو جائے، کیونکہ پچھلی سرکاروں نے ہمیں ہالو ایشورنس دے کر کے کہ آپ کی پالیسی ہو جائے گی پرماننٹ ریہیبلیٹیشن کی کشمیر میں، اور ہم کشمیر جانا چاہتے ہیں، اور مگر آج تک اور بدقسمتی سے 2014 سے بھی جو ہمیں امیدیں تھی اس پریزنٹ سرکار سے وہ بھی کھوکھلی نکلی، ماں سوائے پولیٹیکل سٹیج پر ہمیں استعمال کرتے رہے، کشمیری پنٹو کا رونا روتے رہے، مگر اندر سے ہماری کوئی کنکریٹ پالیسی آج تک بھی 2014 سے 2023 تک نہیں بنائی گئی، اور انسٹیڈ دیٹ ہمیں ایسے تنگ کیا جا رہا ہے، ہمارے پر سفرنگز ڈال رہے ہیں، جو بھی سرکولر نکلے ہیں وہ مائیگرنٹوں پر پہلے ادا ہوتے ہیں۔ اور اس ضمن میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم بینگ سٹیزنز آف انڈیا، فرسٹ سٹیزنز آف انڈیا، اور جے کے یو ٹی اور اسٹیٹ کے سٹیزن ہو کر بھی ہمیں سوتیلی ماں کا ویوہار ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے، اور اس سوتیلی ماں کا ویوہار یہ ہے کہ ہمیں جو بھی سینٹرل گورنمنٹ کی یا اسٹیٹ گورنمنٹ یو ٹی گورنمنٹ کی سکیمیں ہیں، کوئی بھی سکیم مائیگرنٹ ورڈ پر لاگو نہیں ہوتی ہے۔ یہ بڑی پریشانی کی بات ہے، اور یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ ہمیں اس سٹیزن شپ سے بھی جہاں سکیمیں ہم پر لاگو ہوتی، جیسے سوشل ویلفیئر کی، اولڈ پینشن سکیم، امپلائمنٹ سکیم یا لون سکیم، وہ ہمارے پر لاگو نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماتھے پر لکھا ہے مائیگرنٹ ڈسپلیسڈ پرسن ان ہز اون اسٹیٹ، اور یہ ہمارے پر ایک داغ ہے، اور ہم گورنمنٹ آف انڈیا کو چیتونی دیتے ہیں اس آپ کے مادھیم سے کہ اس ڈسپلیسڈ یا مائیگرنٹ نام کو ہٹایا جائے اور ایک پرماننٹ ریہیبلیٹیشن ود ان ڈیو کورس آف ٹائم ورک آؤٹ کی جائے، تاکہ ہم ریسیٹل ہو جائیں گے اپنی ویلی میں۔ ہمیں شوق نہیں ہے ویلی سے باہر رہنے کا، ہم اپنی رشواری میں جانا چاہتے ہیں، اور گورنمنٹ آف انڈیا اور اسٹیٹ یو ٹی گورنمنٹ کو ہم چیتونی دیتے ہیں کہ اگر یہ ڈکٹوریل آرڈر جو 4.5 سال کے بعد زندہ ہوا، اگر یہ واپس 10 دن کے اندر نہیں لیا گیا، تو ہم چابیاں اپنے کوارٹروں کی جو یہ پجن ہولز ہمیں دیے ہیں، سو کالڈ فلیٹس، ان کی چابیاں ہم سرکار کو کنسرن تحصیلداروں کے حوالے کریں گے، اور ہم اپنی فیملیوں کے ساتھ یہی پروٹیسٹ لانچ کرنے کے لیے لال چوک چلے جائیں گے، اور اگر کوئی لا اینڈ آرڈر پرابلم ہوتی ہے تو اس کے لیے سرکار ذاتی طور ذمہ دار ہوتی ہے، مگر اس سے پہلے ہم تمام کیمپوں میں ایک پروٹیسٹ ریلی نکالنے کے لیے مجبور ہوں گے، اور جس کے لیے اگر کوئی بھی لا اینڈ آرڈر پرابلم اگلے 10 دنوں میں ہو جائے گی، اس کے لیے ذاتی طور سرکار ذمہ دار ہوگی اگر یہ آرڈر واپس نہیں لیا گیا۔ 47 65 اور 71 کے روزی جو ہیں وہ بھی تو بجلی کا بل پے کر رہے ہیں، تو آپ کو کیوں دقت آ رہی ہے؟ ہم اپنی مرضی سے یہاں نہیں بیٹھے ہیں، وہ اس وقت نیشنل لیول پر انڈیا پاکستان کا مسئلہ تھا، جنہوں نے ایکسپٹ ہندوستان کیا، ان کو بھی 75 سال کے بعد کوئی حقوق ملے جو لاسٹ ایئر ملے یا 2 سال پہلے ملے، اور ہم یہاں رہنا نہیں چاہتے ہیں کیونکہ وہ سیٹل ہو گئے ہیں، ان کو 5 مرلے زمین بھی دیا گیا، ان کو 7.5 لاکھ روپے معاوضہ بھی دیا گیا، ہمیں نہ زمین دی گئی، ہمیں نہ کچھ، اور ہماری پراپرٹی کا 32 سال کا لاس آج تک نہیں دیا گیا۔ 32 سالوں میں جتنا بھی کیندر نے آپ کو ریلیف میں پیسہ دیا ہے، وہ آپ کو کوئی آنکڑا پتا ہے آج تک کتنا پیسہ سینٹر نے 32 سالوں میں آپ کو دیا؟ وہ تو ریلیف آرگنائزیشن سے معلوم ہوگا، ہمارے پاس وہ آنکڑا نہیں ہے، کیونکہ اس میں 3 ویرائٹیز ہیں، اس میں گھر بیٹھے بھی جو کشمیر ویلی میں رہ رہے ہیں ان کا بھی ریلیف چل رہا ہے، 3817 فیملیز ہیں وہ، جن کا کوئی آتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کب مائیگریٹ ہوئے تھے اور کب وہ واپس چلے گئے، اور ان کا ریلیف آج بھی بینکوں میں جا رہا ہے۔ ایک ویرائٹی میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں کون سی ویرائٹی ہے، اور دوسری ویرائٹی جو ڈوڈا مائیگرنٹس ہیں ان کا بھی اس وقت ریلیف چل رہا ہے کشمیری مائیگرنٹوں کے نام پر، مگر بدقسمتی سے ان کا جو اس وقت رجسٹریشن ہوا اسی کا ریلیف مل رہا ہے، باقی جو بندے انہوں نے اپنا پیدا کیے یا جو فیملی بڑھ گئی اس کا ریلیف نہیں مل رہا ہے۔ اور تیسری ویرائٹی ہے کشمیری پنڈت، کشمیری ہندو جو کشمیر سے پلائن کر کے آئے ہیں، ان کا ریلیف جو ہے اگر 6750 کسی کا ریلیف ہے، کیا اس میں یہ ممکن ہے کہ دوائی بھی، ایجوکیشن بھی اور سب کچھ 2 بندے کا 50 روپے مل رہا ہے، ایک بندے کا 108 روپے پر ڈے سسٹیننس الاؤنس پر سول، اور وہ بھی میکسیمم 4 سولز تک ہے، جس کے 6 سولز فیملی ہے اس کو 5ویں سول سے آگے کچھ نہیں مل رہا ہے بغیر راشن کے، اور وہ بھی 9 کلو۔ اور میں سادھو صاحب سے کہنا چاہتا ہوں